मसीह के ज़िंदा और जलाली नाम में सबको सलाम। खुदा का शुक्र करते हैं, उसकी तारीफ़ करते हैं, क्योंकि हमारे खुदा ने हमें ज़िंदों की ज़मीन पे ज़िंदा रखा, ताकि आज सुबह उठते ही उसकी शुक्रगुज़ारी करें कि उसने गुज़रे वक्तों पलों में, गुज़री रात में हमें सलामत रखा। हम शुक्र करते हैं अपने बाप का, वो जो रहीम और रहम करने वाला बाप है, वो जो हमारी दुआओं को सुनता और हमारी दुआओं का जवाब देता है। बाप जी, हम आपका शुक्र करते हैं हर एक रहमत के लिए, बरकत के लिए बाप, जो आपने ज़िंदगी बख्शी और ज़िंदगी जैसी हर रहमत से नवाजा है। हम हर बात में आपका शुक्र करते हैं बाप जी। हर हाल में जिस तरह आप हमें हर हाल में संभालते हैं, हम आपका शुक्र करते हैं बाप जी। हम गाते बजाते शुक्रगुजारियों के नजराने आपकी हजूरी में लाते हैं प्यारे बाप। हम शुक्र करते हैं अपने बाप का बाप जी। हम शुक्र करते हैं खुदावंदों के खुदा, आसमान और ज़मीन के खालिक और मालिक। हर हाल में आपका शुक्र करते हैं प्यारे बाप जी। आपका शुक्र और आपकी तारीफ़ हो खुदावंद जी। हमें अपनी पनाह में रखा, आपका शुक्र करते हैं। आपने हर अच्छी चीज़ से हमें सैर किया, आपका शुक्र करते हैं बाप जी। हम सब खुदाम जी आपकी शुक्रगुजारी के साथ आपकी हजूरी में आते हैं खुदाम जी। हम अपने गुनाहों का, अपनी गलतियों का, अपनी ख़ता का इकरार करते हैं बाप जी, जो हम रोज़ करते हैं, बार बार करते हैं और बार बार माफ़ी मांगते हैं। और खुदाम जी आप हमें माफ़ करते हैं। हम आपका शुक्र करते हैं, आपके इस रहम और फजल के लिए शुक्र करते हैं खुदावन जी। आप ही हमारी चट्टान हो, आप ही हमारा मजबूत किला और छुड़ाने वाले खुदावंद हो। मेरा खुदावंद मेरी चट्टान है जिस पर मैं भरोसा रखती हूँ। मेरी सुपर और मेरी निजात का सिंह, मेरा ऊंचा बर, मेरा खुदावंद खुदा है जिसकी मैं सताइश करती हूँ, क्योंकि वो इसी लायक है बाप जी। आप इसी लायक हैं खुदावंद जी। हम आपका शुक्र करते हैं खुदावंद। मेरी रास्ते के मौजू मुझे अजर देगा, वो मेरे हाथों की पाकीज़गी के मुताबिक मुझे बदला देगा, क्योंकि वो वादों का सच्चा खुदावंद है बाप जी। आपका शुक्र करते हैं, आपकी तारीफ़ करते हैं। आज के ज़िंदा कलाम के लिए शुक्र करते हैं बाप जी। ज़बूर 7 उसकी 1 आयत में लिखा है कि खुदावंद मेरा खुदा मेरी तवक्कल तुझ पर है, सब पीछा करने वालों से मुझे बचाता और छुड़ाता है। आमीन। यही हमारा खुदावंद खुदा है, जो हमें हर मुश्किल से, हर दुख से, हर तकलीफ़ से उसने हमें नजात बख्शी है। और वही हमारा ज़िंदा खुदावंद खुदा है, वही हमारी तवक्कल है। क्योंकि जब हम अपने खुदा पर भरोसा रखते हैं, उस पर आस रखते हैं, उस पर उम्मीद रखते हैं, इरादा रखते हैं, तो हमारा खुदा हमें कामयाब करता है। क्योंकि परेशानी के वक्त ये मत भूल जाएं कि हमारा खुदावंद जिस पर हम ईमान रखते हैं, वो हमारी इस परेशानी में, इस मुश्किल में, इस तूफान में उसकी आवाज़ से ही थम जाता है। उसके हर आंधी तूफान बारिश जैसे भी हो, हवा भी उसके हुक्म को मानती है। वो डांटता है तो वो साकन हो जाती है। ये है हमारा खुदावंद। हमारी मुश्किलें चाहे कितनी भी बड़ी हों, लेकिन हमारा खुदावंद उन तमाम मुश्किलों से हमें निकाल कर बाहर ले आता है। वो हमारा दाहिना हाथ पकड़ता है और हमें छुड़ा लेता है। और जो कोई खुदावंद का ही नाम लेगा वो निजात पाएगा, क्योंकि कोहे सयून से वो हमारे लिए हुक्म जारी करेगा। वो हमारे लिए फरिश्तों को खैमतज़ंद करेगा, क्योंकि वो वादों का सच्चा खुदा है। वो कहता है मैं तुझे बचाऊंगा। हमें सिर्फ दुहाई देनी है, हमें सिर्फ उसे पुकारना है, हमें कहना है खुदावंद आ हमारी मदद कर, क्योंकि तो अगर हमें हर मुश्किल से वो ही निकाल के ला सकता है। चाहे हम पाताल में भी चले जाएं, वो हमें हमेशा बचाएगा, वो हमें सड़ने ना देगा, क्योंकि ये मुक़द्दस ये जिस्म उसका है और रूह जो उसने अपना दम दिया है ये भी उसी का है। तो जब हम सब कुछ उसी के हैं, तो हमें सिर्फ क्या करना है, खुदा को रूह और सच्चाई से पुकारना है, उसे कहना है क्योंकि तूने ना मेरी जान को पाताल में रहने दिया है देगा और ना मेरे मुक़द्दस को सड़ने को देगा। वो नहीं देगा। हमें सिर्फ पुकारना है, हमें अपना आप उसे देना है। जब हम उसे इख्तियार दे देंगे तो वो हमें बचाएगा और छुड़ाएगा, क्योंकि वो किसी की हलाकत नहीं चाहता। वो तो हमेशा सबको बचाना चाहता है। वो तो चाहता है कि हम सब बचें, ताकि हम उसके नाम को जलाल दे सकें।
وہ ہماری طرف اپنا کان جھکاتا ہے جب ہم اس سے دعا کرتے ہیں، وہ ہماری دعاؤں کا جواب دیتا ہے، کیونکہ صرف اس نے اپنے وعدے کو پورا کرنا ہے، اپنے کلام کو پورا کرنا ہے، اور وہ کلام کو پورا کرنے کے لیے ہمیشہ بے تاب رہتے ہیں۔ ہمیں صرف خداوند سے پکارنا ہے، اور جب ہم اسے پکاریں گے وہ ہماری مشکلوں میں ہمارے ساتھ رہے گا، وہ ہمیں سنبھالے گا، ہمیں چھڑائے گا اور ہمیں بچائے گا۔ ہمیں صرف اسی پر توکل کرنا ہے۔ جب ہم اس پر پورے طور پر توکل کریں گے تو وہ ہماری رہنمائی کرے گا۔ وہ کامل انسان کے ساتھ کامل ہوتا ہے، وہ رحم کرنے والوں کے ساتھ رحم کرتا ہے، لیکن جو اس پر توکل نہیں کرتے، لیکن جو غرور میں ہوتے ہیں، وہ ان کی آنکھوں کو نیچا کرتا ہے۔ وہ دکھانا چاہتا ہے کہ میں خداوند ہوں، میں زوراور ہوں، میں طاقت والا ہوں، تو وہ ہمیں اپنی مرضی پہ چلانا چاہتا ہے۔ ہم باپ سے کبھی بڑے نہیں ہو سکتے، بچے چاہے کتنے بھی بڑے ہو جائیں، بوڑھے بھی ہو جائیں، وہ ماں باپ سے کبھی بڑے ہو نہیں سکتے۔ باپ باپ ہی رہتا ہے، تو اسی طرح وہ آسمانی باپ ہے، وہ کل دنیا جہاں کا خالق اور مالک ہے، وہ سب کچھ اسی کے اختیار میں، اس نے کہا ہو جا تو ہو گیا۔ تو یہ اس کا جلال ہے، وہ اس کا جلال ہے جو ہم سب پر اپنا رحم اور شفقت کرتا ہے۔ ہم اپنے باپ کا شکر کرتے ہیں، اس کی تعریف کرتے ہیں۔ مصیبت میں وہ ہمیں کبھی اکیلا نہیں چھوڑتا، وہ ہمارے ساتھ ساتھ رہتا ہے، وہ ہمیں بچاتا اور چھڑاتا ہے، اور ہمیں خوشی سے بھر دیتا ہے، شادمانی سے بھر دیتا ہے۔ ہمیں صرف خدا پہ بھروسہ کرنا ہے۔ وہ کہتا ہے کر کے تو دیکھ لو، آزما کے تو دیکھو میں کیسا خدا ہوں۔ ہم نے صرف اس پر بھروسہ کرنا ہے، اس پر توکل کرنی ہے، تو وہ ہمیں بچائے گا اور ہمیں چھڑائے گا۔ ہمارے باپ کی محبت لازوال ہے، صرف ہم نے اس کے کلام پر عمل کرنا ہے، اس کے کلام پہ بھروسہ رکھنا ہے، اس پر امید رکھنی ہے کہ وہی بچانے والا اور چھڑانے والا ہے۔ خداوند ہم سب بیماروں کے لیے دعا کرتے ہیں باپ، جو آج ہاسپٹل یا گھروں میں بیمار ہیں، خداوند سب پر رحم کرے باپ، جنہیں شفا دے، کیونکہ شفا صرف آپ کے پاس ہے پیارے باپ۔ خاص طور پر کینسر جیسی لعنت گندی بیماری کے لیے خداوند جن ماؤں کو کینسر ہے، جن ماؤں کے بچے انہیں روز دیکھتے ہیں کہ ہماری ماں کتنی تکلیف میں ہے باپ جی، ہم سب ہاتھ اٹھاتے ہیں باپ جی ان سب کو جو تکلیف میں مبتلا ہیں باپ جی، بیماریوں میں ہیں خداوند جی۔ لعنت کو یسوع کے نام سے خداوند جی، چاہے وہ کسی کو، بیٹی کو، بیٹے کو ہے، خداوند جی شفا دے پیارے باپ، یسوع کے نام سے شفا جاری کریں پیارے باپ، تاکہ وہ اٹھتے بیٹھتے چلتے پھرتے شکر گزاری کرے کہ یسوع شافی ہے اور وہی شفا دے سکتا ہے۔ جو سفر میں ہیں پیارے باپ جی، ان کے سفر کو مبارک کرے، کیونکہ آپ کے وعدے سچے اور برحق ہے۔ آپ نے کہا میں اب سے لے کر ہمیشہ سفر میں تمہارے ساتھ رہوں گا۔ خداوند اپنے وعدوں کو پورا کریں باپ جی، رحم کریں، کیونکہ ہمارا باپ وعدوں کا سچا خداوند ہے۔ خداوند جی اسی طرح تمام غریبوں، محتاجوں، بے سہاروں، بے کسوں کے لیے خداوند جی آپ کے زور کو، آپ کی قدرت کو، آپ کی قوت کو، آپ کی حکمت کو مانگتے ہیں۔ خداوند سب پر رحم کرے، تمام گھروں کے باپ جی کھتے بھرے رہیں، کبھی کسی چیز کی کمی نہ ہو پیارے باپ جی۔ خداوند جی آپ ہونے نہیں دیتے، رحم کرے اور اپنے فضل کو جاری کرے۔ اسی طرح قدوس باپ جی میں آپ سے التجا کرتی ہوں پیارے باپ جی، یتیموں کے لیے خداوند جی، جن کا کوئی نہیں باپ جی، ان پر اپنی شفقت کو رکھیں، ان معصوم بچوں کے لیے، ان معصوم بیٹیوں کے لیے خداوند جی، سب کے لیے آپ کی شفقت کو مانگتی ہوں، کیونکہ آپ نے کہا میں تمہیں کبھی یتیم نہیں چھوڑوں گا۔ آپ کا رحم اور فضل سب کے لیے مانگتے ہیں پیارے باپ جی، رحم کریں پیارے باپ۔ اسی طرح خداوند جی ہم بیوہ عورتوں کے لیے دعا کرتے ہیں باپ جی، جن کا آپ کے سوا کوئی نہیں پیارے باپ، خداوند اپنی شفقت کو ان پر جاری کریں خداوند جی، تاکہ وہ چلتی پھرتی خداوند جی آپ کی شکر گزاری کریں پیارے باپ۔ اسی طرح خداوند جی دعا کرتے ہیں جتنے لوگ آپ کے نام پر کھڑے ہیں اور ستائے جاتے ہیں باپ جی، خداوند انہیں قوت سے بھر دے، انہیں طاقت سے بھر دے، تا آپ کا جلال ان میں سے ظاہر ہو۔ خداوند جی
جو ناحق ستائے جاتے ہیں پیارے باپ، ان کی حفاظت کریں۔ جن کے لیے خداوند جی کوئی وکالت نہیں کر سکتا، خداوند جی ان کے لیے وکیل آپ ہیں، کیونکہ ہمارا اچھا خداوند سارے کام کرتا ہے، ان کی وکالت آپ کریں، کیونکہ آپ کسی کے ساتھ ناانصافی نہیں کرتے باپ۔ مدد کریں، رہنمائی کریں خداوند، جن کے پاس روزگار نہیں قدوس باپ جی انہیں روزگار دیجیے، کیونکہ آپ مہیا کرنے والے باپ ہیں خداوند جی، تاکہ ہر گھر میں کھتے بھرے رہیں، کبھی کسی چیز کی کمی نہ ہو باپ۔ سب پر رحم کریں، سب کے لیے زندگی، صحت اور تندرستی کو بولتے ہیں، سب کے لیے کامیابی کو بولتے ہیں، مکاشوات کو بولتے ہیں، کلام کو بولتے ہیں، حکمت کو بولتے ہیں خدا، سب کے لیے نجات کو مانگتے ہیں۔ ہر گھر میں، ہر زندگی میں نجات آئے یسوع کے نام سے، آمین۔ یقیناً بھلائی اور رحمت عمر بھر ہم سب کے ساتھ ساتھ رہے گی، اور ہم ہمیشہ اپنے خداوند خدا کے گھر میں سکونت کریں گے، آمین آمین۔